खबर आपको दें, खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ मकातिब फिक्र के उलमा का दहशत गर्द कार्रवाइयों और दहशत गर्दों के खिलाफ फतवा। उलमा ने इस्लामाबाद के नाम निहाद आलिम और दहशत गर्द तंजीम के सरबराह के बयान पर वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए फतवा दिया कि जिहाद का ऐलान इस्लामी रियासत का सरबराह कर सकता है। हर शख्स को जिहाद के ऐलान का हक नहीं है। कानून की पासदारी से गुरेज करना नाजायज है। उलमा ने कहा, हदीस नबी है, जिस शख्स ने अमीर की अतात की उसने मेरी अतात की। इस्लामी रियासत का दिफा करने वालों के खिलाफ ऐलान जंग नाजायज और रियासत की अतात की खिलाफ वर्जी है। फौजी जवान और पुलिस एहलकार पाकिस्तान की हिफाजत में जान दें तो शहीद हैं। हाकिम वक्त के खिलाफ खुरूज बगावत है, उसके मुर्तकबीन सजा के मुस्तहिक हैं। इस्लामी रियासत के अंदर फितना और फसाद, महाजराई, फसाद फैलाना शरीयत की रूह से जायज नहीं। जो शख्स ऐसा करेगा वो दस्तूर पाकिस्तान से बगावत है और वो सजा का मुस्तहिक होगा। जो गिरोह बगावत कर रहा हो उससे लड़ो जब तक वो अल्लाह के हुक्म की तरफ वापस ना आ जाए। तो आपको बताएं, खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ मकातिब फिक्र के उलमा का दहशत गर्द कार्रवाइयों और दहशत गर्दों के खिलाफ फतवा। उलमा ने इस्लामाबाद के नाम निहाद आलिम और दहशत गर्द तंजीम के सरबराह के बयान पर वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए फतवा दिया है कि जिहाद का ऐलान इस्लामी रियासत का सरबराह कर सकता है। हर शख्स को जिहाद के ऐलान का हक नहीं। कानून की पासदारी से गुरेज करना नाजायज है। उलमा ने कहा, हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिस शख्स ने अमीर की अतात की उसने मेरी अतात की। इस्लामी रियासत का दिफा करने वालों के खिलाफ ऐलान जंग नाजायज और रियासत की अतात की खिलाफ वर्जी है। फौजी जवान और पुलिस एहलकार पाकिस्तान की हिफाजत में जान दें तो वो शहीद हैं। और इसी वक्त हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा ताहिर अशरफी साहब, चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल, हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। अल्लामा साहब, बहुत शुक्रिया। खैबर पख्तूनख्वा के उलमा ने दहशत गर्द कार्रवाइयों को मुस्तरद कर दिया है और फतवा दिया है और ये रियासत का हक है, किसी का हक नहीं है। आप इस पर क्या कहिएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। देखिए, गुजारिश ये है कि उलमा पाकिस्तान और दुनिया इस्लाम के उलमा ने इस हवाले से बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किया हुआ है और ये पाकिस्तान के उलमा ने जिस पैगाम पाकिस्तान की सूरत में एक फतवा, एक बयानिया कौम को पेश किया जिससे इस वक्त पूरी दुनिया रहनुमाई ले रही है। इसी तरह एक मिसाक मक्कातुल मुकर्रमा जो है वो हुआ है राब्ता आलम इस्लामी के तहत, जिसमें दुनिया के पूरी दुनिया से 1200 उलमा ने फतवा दिया है। और ये बात बड़ी वाज़ेह और क्लियर है कि किसी फर्द, किसी गिरोह या किसी जमात को हथियार उठाकर लोगों को कत्ल करना या खुद को हमले करना, ये तो बड़ा वाज़ेह इस पर इस्लाम और कुरान सुन्नत की तालीमात हैं कि ऐसा कतन शरन जायज नहीं है। और इसी तरह जो अफवाज पाकिस्तान हैं या सलामती के इदारों के एहलकार हैं या पुलिस के जवान हैं या जो खुफिया इदारों के काम करने वाले एहलकार है, उन पर हमले करना या उनको निशाना बनाना, ये भी शरअन दुरुस्त नहीं है। तो जो खैबर पख्तूनख्वा के उलमा ने ये एक फतवा जारी किया, ये तसलसल है जो पैगाम पाकिस्तान में हज़रत मौलाना मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब, पाकिस्तान उलमा काउंसिल और दिगर अकाबरीन, मैंने आपसे अर्ज किया, उस पर इमाम काबा के दस्तखत हैं, शेखुल अजहर के दस्तखत हैं और पूरी दुनिया इस्लाम उससे इस्तिफादा कर रही है। तो लिहाजा ये बात बड़ी वाज़ेह है कि रियासत के अंदर रियासत कायम करना या किसी अपने अमल को, जैसे हमारे सियासी कायदीन भी बाज अपनी सियासी सरगर्मियों को जिहाद कहना शुरू हो जाते हैं, तो जिहाद अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक तोहफा दिया है और जिहाद वही कहलाएगा जो कुरान और सुन्नत की तालीमात के मुताबिक होगा। बेगुनाह इंसानों को कत्ल करना या जलसे जुलूसों में लोगों को जो है फसाद पे उबारना या जो है वो अपनी मकासिद के लिए कत्लो क़िताल करना, ये जिहाद नहीं कहला सकता। जिहाद वही कहलाएगा जो कुरान और सुन्नत की तालीमात के मुताबिक होगा। और इस हवाले से पैगाम पाकिस्तान में तमाम चीजों को वाज़ेह करके बयान कर दिया गया है और एक एक चीज जो है उसमें क्लियर है कि जिहाद क्या है, कौन ऐलान कर सकता है और जिहाद की जिम्मेदारी किसकी है। और जो खैबर पख्तूनख्वा के उलमा ने मौजूदा मुल्क के हालात के तनाजुर में ये एक फतवा जारी किया है, मैं समझता हूँ ये उसी का तसलसल है
اور تمام ملک کے علماء اور دنیا اسلام کے اکابرین اس کی تائید کرتے ہیں۔ بالکل، آپ نے بڑی وضاحت سے فرمایا علامہ طاہر اشرفی صاحب کہ جہاد کا اعلان اسلامی ریاست کا سربراہ کر سکتا ہے، ریاست کا حق ہے، ہر شخص کو جہاد کے اعلان کا حق نہیں۔ ساتھ ہی علماء نے یہ بھی فرمایا ہے کہ اسلامی ریاست کے اندر فتنہ و فساد، محاذ آرائی، فساد پھیلانا شریعت کی روح سے جائز نہیں۔ تو ذرا اس کی بھی وضاحت کر دیں، فتنہ و فساد کے حوالے سے جو ایک پوری انہوں نے اس میں وضاحت دی ہے، آپ کیا اس پر کہیے؟ دیکھیے، اس وقت ہمارا ملک جو ہے اس کو ایک امن کی ضرورت ہے، استحکام کی ضرورت ہے، ہمیں آپس میں مل بیٹھ کر معاملات کو حل کرنے کی ضرورت ہے۔ تو کوئی بھی خواب ہو سیاسی انداز سے ایسے حالات پیدا کرے جس سے قوم کے لیے مشکلات پیدا ہوں، ملک کے لیے مشکلات پیدا ہوں، خواہ مذہب کے نام پر کرے یا کسی اور طریقے سے کرے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ درست نہیں ہے۔ ہمیں مل بیٹھ کر مسائل کو حل کرنا چاہیے، سڑکوں کو بند کر دینا، روڈوں کو بند کر دینا، ملک کے اندر یہ جو اس وقت سب سے بڑا مسئلہ یہ سوشل میڈیا کا جو پراپوگنڈا ہے اور جو بہتان تراشی ہے، جو الزام تراشی ہے، یہ سب سے بڑا ایک مسئلہ ہے۔ سب سے بڑا فتنہ اس وقت یہ ہے کہ آپ کا جو دل چاہے آپ جس کے متعلق چاہے کہہ دے، جو دل چاہے آپ نشر کر دے۔ تو اسی طرح دینی تعلیمات کے حوالے سے بھی یہ ہو رہا ہے کہ جس کو قل ہو اللہ کا ترجمہ نہیں آتا، صحیح قل ہو اللہ پڑھ نہیں سکتا، وہ بھی فتویٰ جاری کر رہا ہے، وہ بھی ایسی باتیں کرتا ہے جس سے فتنہ فساد پھیلے۔ تو لہٰذا یہ جو علماء اکرام نے کہا ہے کسی بھی ملک کے اندر اس کے امن و امان سے کھیلنا، اس کے اندر فتنہ فساد پیدا کرنے کی کوشش کرنا، یہ نہ درست قرار دیا جا سکتا ہے، نہ شرعاً قانوناً درست ہے۔ اور جب ہم نے پاکستان کا پاسپورٹ لیا ہے، جب ہم نے پاکستان کا شناختی کارڈ لیا ہے، تو ہم نے ایک وعدہ کیا ہے ریاست کے ساتھ کہ ہم ریاست کے قوانین کو تسلیم کریں گے، ہم ریاست کے قوانین کے تابع رہیں گے۔ اور قرآن کہتا ہے وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، وعدوں کو پورا کرو، وعدوں کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اور پاکستان کا آئین قرآن و سنت کے تابع ہے۔ اب یہ پارلیمان میں موجود جماعتوں کی بھی ذمہ داری ہے، عوام الناس کی بھی ذمہ داری ہے، ہماری قیادت کی بھی ذمہ داری ہے کہ پاکستان کو اسلام کے حقیقی عادلانہ نظام کی طرف لے کر جائے۔ لیکن یہ کسی فرد یا گروہ کو حق نہیں ہے کہ وہ اسلحہ اٹھا لے، ڈنڈے اٹھا لے، بے گناہ لوگوں کو مارنا شروع کرے، لوگوں کے املاک جلانا شروع کرے یا سرکاری املاک جلانے شروع کر دے اور کہے کہ میں ملک کا نظام بدلنا چاہتا ہوں۔ اس طرح ملک کا نظام نہیں بدلا جا سکتا۔ ملک کا نظام تو آئین اور دستور اور قانون کے مطابق ہی بدلا جائے گا، اور انشاءاللہ اس ملک کا مقدر نظام خلافت راشدہ ہے، وہ انشاءاللہ ایک دن آئے گا انشاءاللہ۔ اور علامہ صاحب، علماء نے یہ بھی فرمایا کہ جو گروہ بغاوت کر رہا ہو اس سے لڑو جب تک وہ اللہ کے حکم کی طرف واپس نہ آ جائے۔ تو کیا طریقہ کار اپنائے جا سکتے ہیں؟ دیکھیں، یہ جو ریاست کا سربراہ ہے اس کو حق حاصل ہے کہ اگر کوئی فتنہ فساد پھیلاتا ہے، بے گناہ لوگوں کو مارتا ہے، لوگوں کے املاک کو جلاتا ہے، ملک کے اندر ایسی فضا بنا دیتا ہے جس سے ملک کا معاش اور اقتصاد اور امن وہ تباہی کی طرف جائے، تو پھر یہ ریاست کے سربراہ کو حق حاصل ہے کہ وہ اس حوالے سے مشاورت کر کے فیصلہ کرے، اور جو بھی پھر ریاست فیصلہ کرے سب کو اس کی تائید و حمایت کرنی چاہیے۔ بہت شکریہ چیئرمین پاکستان علماء کونسل علامہ طاہر اشرفی گفتگو فرما رہے تھے، بڑی وضاحت سے انہوں نے اس ساری صورتحال کے حوالے سے بات کی ہے۔ خیبر پختونخوا کے علماء کا دہشت گردوں اور دہشت گرد کارروائیوں کے خلاف فتویٰ، مختلف مکاتب فکر کے علماء کا دہشت گردی کے خلاف واضح اعلان، خیبر پختونخوا کے علماء نے دہشت گرد کارروائیوں کو مسترد کر دیا، علماء کا حالیہ اسلام آباد کے نام نہاد عالم اور دہشت گرد تنظیم کے سربراہ پر واضح موقف سامنے آیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے علماء کا فتویٰ ہے کہ جہاد کا اعلان اسلامی ریاست کا سربراہ کر سکتا ہے، ہر شخص کو جہاد کے اعلان کا حق نہیں، قانون کی پاسداری سے گریز کرنا ناجائز ہے، حدیث نبوی ہے جس شخص نے امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی۔ علماء یہ کہتے ہیں اسلامی ریاست کا دفاع کرنے والوں کے خلاف اعلان جنگ ناجائز، ریاست کی اطاعت کی خلاف ورزی ہے، فوجی جوان اور پولیس اہلکار پاکستان کی حفاظت کرتے ہوئے جان دیں تو وہ شہید ہیں، حاکم وقت کے خلاف خروج بغاوت ہے، اس کے مرتکبین سزا کے مستحق ہیں، اسلامی ریاست کے اندر فتنہ و فساد، محاذ آرائی، فساد پھیلانا شریعت کی روح سے جائز نہیں، جو شخص ایسا کرے گا وہ دستور پاکستان سے بغاوت کرے گا
اور وہ سزا کا مستحق ہوگا۔ جو گروہ بغاوت کر رہا ہو اس سے لڑو جب تک وہ اللہ کے حکم کی طرف واپس نہ آ جائے۔